حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پیارے نبی ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کے آخری رسول ہیں. ان کے والد حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی پیدائش سے پہلے ہی وفات پا گئے. آپ نے لوگوں کو اللہ تعالیٰ کا پیغام دیا. قرآن پاک ہمارے آخری اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق قریش کے خاندان سے تھا. آپ نے اسلام کو پھیلایا اور دنیا کو روشنیوں سے بھر دیا. قرآن پاک کی پہلی آیت حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر غار حرا میں نازل ہوئی. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر ایک پر بہت مہربان تھے. آپ 571 عیسوی میں مکہ مکرمہ میں پیدا ہوئے. مزید ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ.